شرم و حیاء والے لوگ بستے ہیں یہ ہم اس ریاست کے اندر رہتے ہیں جہاں پر کبھی یہ ہوتا تھا کہ بہو اپنے سسر کے سامنے ننگے سر کیا چہرہ کھول کر آنا گوارا نہیں کرتی تھی ہماری بیٹی لباس جو آج کل پہنا جاتا وہ تو دور کی بات لیکن ایسا لباس پہن کر میری بیٹی باہر نکلنے میں شرم محسوس کرتی تھی جس میں مکمل پردہ نہ ہو لیکن آج ہماری ان بیٹیوں کو بے پردہ کر کے بے حیائی کے ساتھ اریانیت کے ساتھ تعلیم کے نام پر تعلیم کہو کے اندر کیسے نچایا جاتا وہ سب آپ نے دیکھا یقیناً آج دنیا کو انتظار رہا ہوگا آپ لوگوں کے دماغ میں بھی رہا ہوگا کہ آج جا کے دیکھتے ہیں پبلک سکول دارالعلوم شیری جو اس نام پر وجود میں آیا ہے کہ یہاں پر دین اور دنیا دونوں کو ساتھ ساتھ چلایا جائے گا دین اور دنیا دونوں کی تعلیمات کو ساتھ ساتھ آگے بڑھایا جائے گا جا کر دیکھتے ہیں یہاں پر دین غالب ہے یا دنیا غالب ہے جا کر دیکھتے ہیں یہاں پر شرم حیا غالب ہے یا بے حیائی غالب ہے وہ الحمدللہ آپ نے دیکھ لیا دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ اس پر ہمیں استقامت عطا فرمائے انسان پر فرض ہے اسی طرح ایک والدین پہ بچے کی پرورش اور بچے کی صحیح تربیت کرنا بھی فرض ہے اگر والدین اپنے بچے کی صحیح پرورش اور صحیح تربیت نہیں کرے گا اس کا معنی ہے اس نے اس فرض کو ادا نہیں کیا سودا نہ کریں گے اللہ کے انصار مددگار سپاہی دشمن تمن مجلس ہوں آئی ویٹنس تمن مجلس من بیٹھم مولانا تی اس آیت پر میں تی اس آیت پر ہم دوشوئے آیت چھو بر وقت بر محل تو بر موقع اور یمن آیتن پہ اگر دہس تولو واریا کم وقت چھ لہذا ہکو مختصر من یم شورش زد علاق مان تمن من یمن دون آیتن پہ خاص طور پر عمل کرنے ضرورت اکثر و بیشتر اس تم فرمان اک طرف اس ان ول کس ات زمانس بار زمان کس بارس من آگاہی دیوان کہ سکول واری الحمدللہ تم پنہ پنہ جائن کام کران لیکن تمن سکولن سے زیادہ پہن اپریشیٹ کرنے ضرورت دادے تحسین دینے ضرورت اور تم برو کن پکناونے ضرورت یہ تعلیم سیت سیت امن ہند تربیت تہ جان انتظام تعلیم سیت سیت حشمت اللہ تانترے کی عزاو تھی یہ تھی لہذا ہم پارچہ سوری حبز سنگ ناجر رہتے الحمدللہ ایان احمد آریہ جاوید
دوش شيخ روح يا سيدي بحب الكور ياكل وش سمية رشيد ياكل وش فار كليمينج بيرفكت اتندنس اوارد 2020 يعني دورك شكرا اصلا ستوري اوارد ايان يقول وش ايان نير اس کو ہم نے کبھی بھی جو بھی کام دیا اس نے ایک دن میں اس کو پورا کیا مولوي مرتضى واصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم توفيق عطا فرما يا الله یہ جو مجلس ہے اس مجلس کے اندر دین کی باتیں ہوئی یا الله اس مجلس کے اندر بچوں کی تعلیم و تربیت کے سلسلے میں بات ہوئی یا الله اس برکت سے ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما اور یا الله ہمارے ان چھوٹے بچوں کے مستقبل کو روشن بنا دے یا الله مستقبل کو روشن بنا دے اور یا الله ہم سب کے دلوں کے اندر یہ جذبہ پیدا کر دے کہ یا الله ہم سب اپنے بچوں کی تربیت کریں یا الله ہم سب کو اپنے بچوں کی طرف یا الله توجہ دینے کی توفیق عطا فرما تعلیم و تربیت پر خوب زور دینے کی توفیق عطا فرما یا الله ہم سب کے بچوں کے مستقبل کو روشن فرما دے یا الله دنیا اور آخرت بنا دے یا الله دنیا اور آخرت کے اندر حسنہ کا معاملہ فرما یا الله حسنہ کا معاملہ فرما یا الله ہم سب کی پریشانی کو دور فرما یا الله ہم سب کی پریشانی کو دور فرما یا الله ہم سب کو دکھ تکالیف سے بچا دے یا الله دکھ تکالیف سے بچا دے یا الله ہر بیماری سے بچا دے یا الله ظاہری باطنی بیماری سے یا الله حفاظت فرما دے یا الله ہم میں سے جو بیمار ہیں انہیں شفاء کاملہ عاجلہ مستمرہ دائمہ عطا فرما یا الله ہم سب کی دنیا اور آخرت بنا دے یا الله ہمارے اس کول کی ترقی عطا فرما دے یا الله ترقی عطا فرما دے یا الله اس سکول کی دن دگری اور رات چگری ترقی عطا فرما دے یا الله یا الله یا الله ہم سب جس مقصد کے لیے یہاں پر اکٹھا ہوئے یا الله اس میں کامیابی عطا فرما دے یا الله کامیابی عطا فرما دے اور یا الله ہم سب کی جو نیت ہو اور صحیح نیت ہو صحیح مقاصد ہوں یا الله یا الله تو غائب سے مدد فرما دے یا الله غائب کے خزانے سے تکمیل فرما دے یا الله تکمیل فرما دے یا الله آپ صلی اللہ علیہ وسلم یا الله آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہمارے لیے یا الله جو آخرت اور دنیا کے اعتبار سے یا الله بتائے ہیں یا الله ہم سب کو اس پر عمل کرنے والا بنا دے یا الله ہم سب کا خاتمہ ایمان پہ فرما دے یا الله ہم سب کا خاتمہ ایمان پہ فرما دے یا الله ہماری ان ٹوٹی پھوٹی دعاؤں کو محض تو اپنے فضل و کرم اور جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے
صدقے طفیل میں قبول فرما یا اللہ ہم سب کو موت کی تیاری کرنے والا بنا دے قبر سے ڈرنے والا بنا دے یا اللہ پل صلات پر سے گزرنا آسان فرما دے یا اللہ موت کے وقت کلمہ نصیب فرما دے یا اللہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم موت کے وقت زبان پر جاری کر دیجئے یا اللہ جاری کر دیجئے یا اللہ ہماری دعاؤں کو قبول فرما لے قبول فرما لے ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله واصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين